अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नूर मुकद्दम केस के अंदर आज एक अहम दिन था, क्योंकि 9 लोगों की पेशियाँ थी, अदालत में पेश होना था उन्होंने। और वो 9 लोग कौन थे और आज अदालत की कार्रवाई के बाद क्या नतीजा निकला, वो तो बात करेंगे। दूसरा, अमीर लोग अपना वकील करवा लेते हैं और चौकीदारों का वकील क्यों नहीं करवाते? ये एक बड़ा ज़रूरी सवाल है, मुझसे भी पूछा गया कमेंट्स में। वो उसका जवाब मैं दूंगा, क्यों नहीं करवाते और क्यों नहीं करवाया। ज़ाहिर जानवर के पेरेंट्स ने उनके चौकीदारों मुलाजमों का वकील अलग अलग। और जो आईफोन वाला मामला है कि आईफोन के अंदर कोड लगे हुए हैं, पासवर्ड लगे हुए हैं, वो क्यों नहीं खुल रहे और क्यों जो सा है इस केस में मुश्किलात पेश आ रही हैं, जो कि मैं समझता हूँ नहीं आनी चाहिए। उस पर भी बात करेंगे। और गरीब लोग अपने डॉग्स को, पेट्स को, कुत्ते बिल्लियाँ जो होती हैं आपको पता है, उनको सुलवाते हैं, सुला मतलब ये बिस्तर पे सुला देते हैं और रज़ाइयों में सर्दियों में ठंड ना लगे अच्छे बिस्कुट खिलाते हैं। तो जो चौकीदार हैं उनको बाहर केबन में रखा होता है, ये भी इससे कनेक्टेड है। इस्लामाबाद में अक्सर घरों में ऐसे ही होता है, मतलब एलीट क्लास के। तो ये मैं आपको आंखों देखी बातें बता रहा हूँ। अब ये क्यों इन चीज़ों से मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि खबरें तो हर जगह से मिलेंगी, लेकिन मैं आप लोगों से वो बात करूँगा कि जो हमें एज अ सोसाइटी सीखनी है इन चीज़ों से। अब केस की बात करें तो केस पे आज 9 मुल्ज़मान जो से हैं पेश हुए अदालत में। 9 मुल्ज़मान में 6 थेरेपी वर्क्स के थे, एक ज़ाहिर जानवर था। जानवर पे भी मैं क्लियर कर दूं कि कुछ लोग कहते हैं जानवर क्यों कहते हैं इसको, जानवर की तौहीन है। तो जानवर की तौहीन नहीं है, जानवर भी बड़े किस्मों के होते हैं, एक बकरी भी होती है, एक भेड़िया भी होता है। तो ये जो था ना खौफनाक दरिंदा जानवर है, ये कोई आम जानवर नहीं है। इसका नाम ज़ाहिर जाफ़र से ज़ाहिर जानवर मैंने इसलिए रखा है। और फिर 2 मुलाजम थे उनके घर के, ये 9 लोग पेश हुए। जबकि पुलिस ने फिर इसको सीक्रेसी में रखा और ज़ाहिर को, जानवर को चुप करके लाए, चुप करके ले गए, कोई बात बाहर नहीं आने दी। क्यों नहीं आने दी वो भी बात करते हैं। और जो सा है थेरेपी वर्क्स वाले, उनकी पेशी हुई तो उसके बारे में वकीलों की भी थोड़ी गर्मा गर्मी हुई आपस में। जो दोनों वकील थे, एक सरकारी और एक थेरेपी वर्क्स के, क्योंकि वो कह रहे थे कि एक बुज़ुर्ग हैं थेरेपी वर्क्स में जो उनसे उनके CEO हैं, हेड हैं, उनको छोड़ दिया जाए, उनका क्या कसूर है, वो तो एक बुज़ुर्ग हैं। तो अदालत ने भी कहा और दूसरे जज ने, वकील ने भी कहा कि भाई जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो जाती हम इनको कुछ नहीं कह रहे, कोई चूंटी छूंटी नहीं काट रहे, इनको लेके जा रहे हैं, सिर्फ इनका टेस्ट होंगे, इनकी इन्वेस्टिगेशन होगी, अगर कोई मामला नहीं निकलेगा छोड़ देंगे और इनको कोई टेंशन ना लें, आप परेशान ना हो। तो उस पर जो उनसे ना, अब मैं आपको एक बात बताऊं कि एक तो आईफोन वाला मामला है, दूसरा मामला ये कि आईफोन मिले हैं दोनों के, ज़ाहिर जानवर के भी और नूर मुकद्दम का भी, लेकिन दोनों पे पासवर्ड लगे हुए हैं और नूर मुकद्दम का पासवर्ड पता नहीं है। इस पे पहले मैं अपना दे दूँ ज़रा कि जितना उनका रिलेशन बताया जा रहा है और जितना वो ज़ाहिर पोजेसिव था, तो ये दिस इज़ नॉट पॉसिबल कि नूर मुकद्दम का पासवर्ड उसे ना पता हो। पहली बात, उसे पता होगा, उसे पूछा जाए तरीके से। दूसरी बात कि ये केस एक मर्डर केस है, बड़ा खौफनाक। तो इसमें मुल्क जो से हैं, वो एजेंसियाँ जो सी हैं उनकी हेल्प लेती है, मतलब आप समझ सकते हैं, इदारे एक दूसरे की, और फिर बाहर कंपनियों से भी रब्ता करते हैं। तो ये कोई गली मोहल्ले का केस नहीं है कि मैं या कोई बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड का पासवर्ड नहीं खुलवा रहा, ये एक पुलिस केस है। तो इसमें मैं समझता हूँ पुलिस खुलवाना चाहे तो खुलवा सकती है आईफोन का पासवर्ड, फ़ोन जो है, ये कोई इतना टेक्निकल चीज़ नहीं है, इतनी कोई नामुमकिन नहीं है, ये कंपनी से रब्ता करके हो सकता है और इसमें डिले नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो भी डाटा है उनको मिलना चाहिए। मैं तो बल्कि हैरान हूँ ये सुन के कि अभी तक वो आईफोन के पासवर्ड का इशू चल रहा है, ये तो अभी तक सॉल्व होना चाहिए था, क्योंकि गालबन 27 दिन हो गए इस केस को। अच्छा चलें, बहरहाल दूसरी बात ये कि जो मुल्ज़मान हैं मुलाजम, उनके वकील के बारे में कहा जा रहा है जी, वो मुझसे पूछा जा रहा था कमेंट्स में, उनका कोई वकील नहीं। और जो थेरेपी वर्क्स हैं उनका बॉस का वकील है, उन्होंने आज ज़मानत की कोशिश की लेकिन नहीं हुई, उनको दोबारा भेज दिया गया रिमांड पे, और ज़ाहिर जानवर को भी जुडिशल रिमांड भेज दिया गया। लेकिन DNA टेस्ट का आज सैंपल का था मामला, वो मुल्ज़िमों का कराने थे उन्होंने, वो उनके हो गए सैंपल, उसका रिज़ल्ट आएगा तो फिर बहुत चीज़ें सामने आएंगी, क्योंकि फिंगरप्रिंट्स जो मिले वो एक सवाल है वो किसके, और क्योंकि फिंगरप्रिंट्स उनको कई जगहों पे मिले हैं जहाँ पे ज़ाहिर जानवर भी था, नूर मुकद्दम भी थी, और वहाँ पे सारी कार्रवाई हुई। तीसरी बात ये
کہ جو امیر ماں باپ ہیں وہ کیوں، یہ ایک بڑا ضروری سوال ہے کہ ماں باپ نے اپنا وکیل بھی کرایا الگ الگ اور جانور کا بھی کرایا. ویسے بظاہر کہتے ہیں کہ ظاہر ہمارا کوئی بیٹا نہیں ہے، بگڑا ہوا ہے بہت، ہم تو تنگ ہیں اس سے، ہم تو پریشان ہیں، یہ بگڑ گیا. اور دوسری طرف مہنگا ترین کروڑوں والا وکیل کرایا ہوا اس کو، کروڑوں سے مراد کہ بہت مہنگا وکیل کرایا ہوا، جو جس نے پتہ نہیں کیسے گھر جا کے روٹی کھانی ہے اس وکیل نے بھی، مجھے سمجھ نہیں آتی. اور لیکن چوکی داروں کے نہیں کرائے. چوکی داروں کے وکیل کیوں نہیں کرائے؟ ٹھیک ہے، وہ اس لیے نہیں کرائے کیونکہ پہلی بات یہ کہ یہاں پہ موسٹلی طبقہ ان چوکی داروں کو انسان نہیں سمجھتا، جو میں فیکٹ بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، انسان تو چھوٹی بات ہے اپنے پیٹ سے پیچھے سمجھتا ہے. یہاں پہ ایلیٹ طبقہ، آپ کو میں فیکٹ بتا رہا ہوں، جو اپنے جانوروں کے لیے بسکٹ لے کے جاتا ہے نا، وہ ہزار روپے کا ڈبہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور ان کے لیے بستر سجاتا ہے الگ. گرمیوں میں ان کے لیے اے سی لگاتے ہیں، یہ میں فیکٹ بتا رہا ہوں، گرمیوں میں ان کے لیے اے سی چلتے ہیں، سردیوں میں ان کے لیے ہیٹر چلتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. لیکن ان کے چوکی دار انہی پرانے کپڑے یونیفارم میں باہر سردی میں بھی ٹھہر رہے ہوتے ہیں، گرمی میں بھی تپ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کی تنخواہیں بھی اگر آپ پوچھ لیں تو 10 سے 12 ہزار سے 15 ہزار اس طرح تنخواہ ہوتی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو معاشرے میں جب اتنا زیادہ وہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی بات ہوتی ہے نا، ویلفیئر اسٹیٹ کہتے ہیں جی، تو ویلفیئر اسٹیٹ میں اتنا ڈفرینس نہیں ہوتا چیزوں میں. اور اگر کوئی چوکی دار بھی ہو تو اس کی پے اسکیل یا اس کا فوڈ یا اس کا لیونگ سٹائل اس لیول کا نہیں ہوتا. تو اور یہ جو ایک طبقہ ہے نا کہ اپنے جانوروں کو اچھا کھانا کھلائیں اور اپنے اس کو، تو پھر ظاہری بات ہے کہ جب کیس کی بات آئے گی تو اپنے لیے وکیل کرائیں گے، ان کو نہیں پوچھیں گے. تو اسی لیے لوگوں کو ڈر لگتا ہے کہ کل کو یہ ان کو آگے کر دیں گے اور خود بچ جائیں گے. لیکن اس میں بھی ہوتا کیا ہے کہ عموماً غریب ہی پیسے کے پیچھے بک جاتا ہے. عموماً غریب ہی غریب کا دشمن بن جاتا ہے، ایک غریب دوسرے غریب کا. یہاں نور مقدم غریب نہیں ہے، لیکن عموماً ایسے ہوتا ہے کہ غریب ہی غریب کا دشمن بن جاتا ہے پیسے کی خاطر، اور امیر اس کو یوز کرتا ہے. تو یہ ان کو بھی سوچنا پڑے گا کہ وہ اب جتنا ان کا گناہ ہے وہ قبول کریں، اس سے زیادہ قبول نہ کریں. یہ جو ملازم ہیں جتنا ان کا جرم ہے اتنا ہی قبول کریں، اس سے زیادہ قبول نہ کریں، کیونکہ ظاہر جانور کو بچانے کی بالکل کوشش نہ کی جائے. بہت سے لوگوں کو یہ ڈر ہے کہ ظاہر جانور کو کس طریقے سے بچا لیا جائے گا. میرے ذہن میں بھی خیال آتا ہے بعض اوقات کہ بھائی اتنی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، 6 تھیراپی ورکس کے ہو گئے، 2 وہ ہو گئے، 3 بلکہ ملازم ہو گئے، 9 یہ لوگ ہو گئے، ایک ظاہر جانور ہو گیا، ظاہر جانور 10 ہو گئے، اور 2 ماں باپ ہو گئے، 12 لوگ ابھی تک گرفتار ہو چکے ہیں. تو 12 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں تو کیس کہیں الجھ نہ جائے. میں نہیں سمجھتا، مشکل ہوتی ہے لیکن میں نہیں سمجھتا الجھے گا. اصل میں 12 لوگ اس لیے گرفتار ہوئے ہیں کہ سب کسی نہ کسی طریقے سے ملوث ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کسی کو بچنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ ظاہر جانور کے خلاف پولیس نے، میں آپ کو اپنی اوتھینٹک نیوز دے رہا ہوں، بہت زبردست انویسٹیگیشن کی ہے. اسی لیے سیکریسی میں رکھی جا رہی ہے. سیکریسی میں رکھنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ تاکہ پتہ لگ جائے اگر چلان پیش ہونے سے پہلے تو ملزمان جو ہیں یا ان کے چاہنے والے جو پیچھے باہر بیٹھے ہیں وہ اس کا حل نہ نکال لیں، اس کے وکیل، اس کے لوگ ان کے کاؤنٹر چیزیں نہ کر لیں کہ بھئی یہ چیز پتہ لگ گئی، اس لیے چھپا کے رکھتے ہیں. لیکن اس کا نقصان یہ ہوتا ہے ایک کہ پھر جو خبریں ہیں وہ بہت سے لوگ اپنے سے بنا کے فیک نیوز چلا دیتے ہیں. اس نقصان کی چلیں خیر ہے، لیکن سیکریسی میں سمجھتا ہوں بہتر ہے، کیونکہ پولیس اپنا کام ایمانداری سے کر رہی ہے، ہمیں یہ چاہیے. اب میں آپ کو بتاؤں، بظاہر 27 دن گزر گئے ہیں اس کیس کو، ایسی ٹائم گزر جاتا ہے، اور ابھی تک چلان پیش نہیں ہوا، ابھی تک کچھ نہیں، کیونکہ عدالت چھڑی. اب جب بھی اس کیس کا ہوتا ہے چلان پیش، تو میں جتنے لوگوں سے ملا ہوں، عوام کی اتنی خواہش ہے کہ جلدی سے جلدی اس کیس کا فیصلہ ہو. لیکن عوام پھر یہ بھی بھول جاتی ہے کہ یہ کیس سیشن کورٹ میں، ٹرائل کورٹ میں، پھر ہائی کورٹ میں اپیل ہوگی، پھر سپریم کورٹ میں اپیل ہوگی. اگر اس طرح چلتا رہا تو بہت ٹائم لگ جائے گا. ہاں ایک چیز ہے کہ چیف جسٹس خود اس کا نوٹس لے لیں اور خود ہی کیس کو کر دیں تو وہ ایک الگ چیز ہے، کیونکہ ایک ٹیسٹ کیس کی طرح اس کو الگ کیس سمجھ لیں. پھر کچھ لوگ کہتے ہیں، مجھے آج بھی کمنٹس آئے کہ غریب کا کیس کیوں نہیں پکڑا جاتا، امیر کا کیوں پکڑا جاتا ہے. بھئی کیس سب کے پکڑے جاتے ہیں. زینب کیس جو تھا وہ امیر کا کیس نہیں تھا، وہ بھی غریب تھی. دوسری بات یہ کہ اس میں جو کیس میں ہائپ آئی ہے وہ آئی ہے گردن کاٹنے کی وجہ سے، نشے کی وجہ سے، اور بڑی فیکٹرز ہیں، اس کو میں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. تو اس وجہ سے اس کیس میں ہائپ آئی ہے. تو یہ بات نہیں کہ غریب امیر کا چکر ہے. کیسز اس ملک میں بہت ہو رہے ہیں، ظاہری بات ہر جگہ کرائم ہوتے ہیں، لیکن یہ ریزن نہیں ہے، ریزن گلا کاٹنے کی.
باقی یہ ہے کہ میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ مجھے امید ہے کہ اس کیس میں ظاہر جانور کو سزا ملے گی. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.